اللہ کی ساری کائنات کی جلال ہے زمین اسمان یہ بات دینا ساری تیرے ہاتھ میں پیچھے دل گندی امینے اذان کرنے بعد الماء کے دائم نماز ہوگی بڑا سارے غصے بچایا انسان لاہور صاحب نا کے سونے التجا کی ساری التجا سداواں تیرے ہاتھ میں سونے مالك سجيان تيرا بندہ دنیا جیتی کوئی مارن والا ہے قبر جیتی کوئی اچھا والا دل اٹھانے والا ہے اچھے نال ساتھی تھی تو پھر کیڑے پاسا جاواں اے کتھے جاواں میں تیرے دیدار پا تیرے بعد نہ کوئی میری جائے اللہ اے اعتراف ہی کرنا ہے میرے مالک کا ستمدار میں او گل سچ ہے سچ بجائے دنیا رقم کا دوبارہ آواز آ جانا رضا خوشی پر ایک شاعر سا جس نے آواز بھی دی اکھے گی سے تو مار نہ تو مار میری Thank you.
ریکویسٹ ہے کیونکہ سارے سرکار میں دامن اچ بیٹھے ہیں مکی اس گل نوں بخوبی آگاہی ہے کہ مہماناں دی عزت افزائی کیتی جانی انہاں پر پیسے ڈارے جانے حق بنتا ہے لیکن گزارش ہے ایک تے چننے والے تساں کی ڈسٹرب کرنے نالے تساں کی یہ بھی گزارش ہے ادھر شیرخانہ والے پاسے سٹیج والے پاسے پیسے سٹو میں سمجھ تو ٹھیک ہو جاسی جس لئے تساں ادھر چلے جانے ہو ایک تے پیسے انہاں نے رسک ضائع ہونا تو دعا یہ ہے کہ محفل کا رنگ بھی بدل جائے تساں برائی مہربانی ادھر سٹیج والے پاسے ریکویسٹ ہے بڑی مہربانی اس نے بدلا ایک نیکی نے بدلا دس نیکیاں تے ایک گناہ نے بدلا اس نے مطابق سزا تے فرمانا کہ اللہ فرمانے تسبیح کر رہی ہے اللہ کی ہر وہ چیز جو آسمانوں میں ہے جو زمین میں ہے اللہ جو بادشاہ ہے نہایت مقدس زبردست اور بڑی حکمت والا جب اس نے کوئی تعریف کرنا نا آپ نے رب دی ایسا کرنے اپنے تعریف کے ساتھ سننے ہو اللہ تعالیٰ فرمانے کہ جو میری تعریف کرنے آپ اسی دوست ہر چیز نہ صاحب اسی کی آمد کرے تھے لیکن کتنا ٹائم ہے میری تعریف کر سکتا کوئی ٹائم لیس ہو جائے سکتا اس نے صاحب نامے کرنا لا تو اتنا مہربان غفور رحیم ایسا کہ سمجھ میں چاہیے جڑی شان آپ نے بیان کی ہوئی یا جس مقصد میرے آسا آئے ہیں وہ ہر حال ایک جاننا پیسے ورنہ بڑی پھینٹی ہے گیا اس نے کیا چاہت بڑی ہے اے میرے مالکا تعریف کی تیری ختم نہیں ہو سکے نہ مک سکے نہ کوئی کہہ سکے دن کی صورت نہ روشن کرنی اور رات کی تاریاں نہ سجانی ہے اور کوئی نہیں کہہ سکتا یہ دن صورت کے نال پکرے روز اے رات کی تاریاں نال سجا دے ملنا جاوے یہ تھی اپنے نبی کا تیری ذات
راجا غلفان صاحب راجا عزت صاحب راجا قاسم صاحب راجا سید راجا ازمان مولا قدران صاحب راجا غیس راجا فاق ورچود حسین صاحب راجا عمر راجا عزیز قطان عدلت انہا سکرن جاپ ورچشف آجی بارت صاحب مرزائی اور آجی مولا قدران صاحب مقصود فتی صاحب آج نمہ مانک سیسی جناب چودری قدران صاحب چودری قاسم صاحب چودری حمیس صاحب اور مدد بیشر والا زکیر جواب اور چودری عظیم صاحب اور میرے نوان آئے بیرپر بھی شکسر کنے نے چاہا چودری مزمل گجر فیضہ بیرپر اور چودری تارا گجر صاحب پایا دائم اقبال فرادی سردارہ جی کیا شیر ملک نصار اور راجہ ساجد جنگی عزت اللہ اور آج دیا تھا
جناب دوست نے تشریف فرمایا اس وقت اندر ملک عدنان چاہتے ہیں مہمان راجہ عدنان صاحب راجہ غفام صاحب راجہ حضر صاحب راجہ نبی صاحب راجہ حویس صاحب اور جناب ملک ناصر صاحب كتنا يا دوستي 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 يا Hey!
كشتي لكري بھی کشتی کونی بجلی بھی کشتی کری ہے سورہ نال اندر اللہ سبحانہ وتعالی فرمانے اس نا ذکر کرنے بجلی بھی کشتی جس نے ساتھ کھویا تھا آخت اعزاز آئی کی فتا اج سب دے کھلایا سلطان الانبیاء فخر موجودات فخر بني آدم حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سلام اس پر تو وہ جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا وہ ٹوٹا بول گیا جس کا ایک بچھونا تھا یا مدود جنہیں صلوات و سلام سرکار کے ذات حق سفر اور بنیال بنیال نے پھر اللہم صلی علی محمد و آل محمد سیدنا ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ روایت ہے رسول اللہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرکار فرمایا کہ دو شخص دس بار صبح اور دس بار شام کو مجھ کا ضرور چلتا ہے اسے قیامت کے دن میری شفاعت نصیب ہوگی صرف تین چار لفظ ضرور چلتا ہے اللہم صلی علی محمد و آل محمد بس اتنا پھر اللہ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد دعاء بنا دس بار صبح اور دس بار شام کو سے تو اللہ پاک ضرور اس کی شفاعت نصیب فرمائے گا اس لیے دنیا کے بارے میں اگر سوچنے ہیں نا تو اس نے سے بھی زیادہ ضروری ہے آخر کے بارے سوچنا کیونکہ لمحہ بہ لمحہ بندہ بہت نزدیک جا رہا ہے ہر روز اللہ فرمانے کے شام کے دن خیال کرے اگر سوچا کرے کہ کتنے گناہ کی تھے آج تو کتنی نیکیاں کی معاملہ سارا ایسے نیکی اور بدی اوپر پہلے نہ جا سکتے قیامت والے دن اللہ تعالیٰ ایسا کہ اچھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے گا ساری رب سنانا تو سب سننا بھی دور کرے اور سارے فضل کرم والا معاملہ کرے گا آمین
جناب علي سلطان الانبياء فخر المولدات فخر بني ادم حضرت محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم سرکار نے نہ چھوٹے قسم ہے خصوصی سر پائی ہے انہاں دے ہاتھ خصوصی کوشش بکارا بنا باجی مقصود پتی صاحب جی جنہاں دے گھر فضان پتی صاحب ایسے پتی جناب مہمان خصوصی تو دے مہمان اس نومی بھی کوٹا کرا سر پائی جذباتی جان دی مالک جی تیری نمان اس نومی کوٹا کرا تیری مرشن میں چڑپائی جی چودھری وکاس صاحب راجا شور شکیل پٹی رجوان پٹی جوین پٹی صاحب ابتدائی کیتی نات شریف دو جہاں میرے آقا محمد مصطفیٰ میرا سب کچھ قربان سرکار دے جاتے اچھے سکتے کئی سچور دن میں جانا تھا جان آنکھ پہ جان جہانا تھا اے سکیا تھا میرا بھی شانا تھا جس شان کی شانا سچ بن گیا کل بہت جناب میں پوچھ کرنا ہے ایک سچا آج کے رسول حسنی ایک سچا آیا جو بھی مکہ مدینہ کا لوگ جانے قافلہ روانہ ہونا تو بڑیاں اصحاب زیادہ نظرہ نہ پکڑا ہونا کی اور پھر مخاطب ہو جانا ہونا تھا تو گلہ کرنا اس قافلے نے تیرا مکہ مدینہ کا دوانہ ہونا اور آج آئی اے مکہ مدینہ ون جان والے او جاتے تلے مقدس سلام کہتے او میرا یاری آوال سنا دینا آل آوال کی رسنانا دینا کرتدا سیت تدید بازو
اور چودھری طارق حیدر صاحب
حاجی طارق صاحب اور فتی مقصود صاحب حاجی ملک بنارس صاحب نے محبت کا بچان والے محبت علی پیش کرنا اور میرے بھائی راجہ اکثر صاحب